Subhanallah walhamdulillah. Abu Ayyub Ansari رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم قضاء حاجت کے لیے آؤ تو پخانہ اور پیشاب کرتے وقت قبلہ روح ہو کر نہ بیٹھو بلکہ پورب یا پنچم کی طرف رخ کر لیا کرو. ابو ایوب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پھر ہم ملک شام آئے تو وہاں ہمیں بیت الخلاء قبلہ رخ بنے ہوئے ملے تو ہم پخانہ پیشاب کرتے وقت قبلہ کی طرف سے رخ پھیر لیتے تھے اور اللہ سے مغفرت طلب کرتے تھے.